मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, मेरा नाम ब्रांसन ब्रेन्सवर्थ जॉनसन है और आप मुझे मेरे यूट्यूब चैनल के तवस्सुत से देख रहे हैं। ख़वातीन व हज़रात, वतन अज़ीज़ पाकिस्तान, जहाँ से कम ही कोई अच्छी खबर आती है, बिलखसूस अक़लियतों के हवाले से पाकिस्तान एक जहन्नम बन चुका है और इसमें मैं समझता हूँ कि सारा कसूर अक्सरियत का नहीं है। खुद अक़लियत भी अपने आप को कायम करने के लिए, अपनी शनाख्त बरकरार रखने के लिए और अपने आप को साबित करने में बुरी तरह से नाकाम हुई है। जैसे कि आपने मीडिया में ज़रूर देखा होगा कि चंद दिन पेशतर 14 मई को CTI ग्राउंड जो चर्च की मलकियत है, वहाँ पर PTI का एक जलसा होना करार पाया। शुरू में तमाम मसीहियों ने इसकी मुखालफत की और ये मौक़िफ़ इख्तियार किया कि PTI ने चर्च इंतज़ामिया से इसकी इजाज़त नहीं ली और इस तरह से वहाँ की इंतज़ामिया ने DPO सियालकोट के सामने अपनी दरख्वास्त दायर की कि चूँकि चर्च इंतज़ामिया से इसकी इजाज़त नहीं ली गई, इसलिए इस जलसे को इस जगह पर होने से रोका जाए। आपने भी मीडिया पर ये वीडियो देखी होगी जहाँ पर DPO सियालकोट ने ये कहा कि चूँकि ये एक प्राइवेट प्रॉपर्टी है और यहाँ पर इजाज़त के बगैर जलसा नहीं हो सकता, सो DPO ने वो जलसा मुलतवी कर दिया। मैंने जब ये सारा कुछ सुना तो मुझे बड़ी खुशी हुई। मैंने सोचा कि चलें, देर आयद दुरुस्त आयद, 72-73 साल बाद ही सही, लेकिन कौम को होश तो आई। कौम शायद एक मौक़िफ़ पर खड़ी हो गई है। कौम ने शायद ये महसूस कर लिया है कि अब वक्त है जागने का, लेकिन मेरा ये ख्वाब ही रहा। आप रोज़ देखते हैं कि हमारी कौम हस्बे रवायत बहुत सारे हिस्सों में मुंतशिर हो गई है। कुछ लोग इस जलसे की हमायत कर रहे हैं और बड़ी मुझे दुख होता है, मुझे बड़ी इसमें कोफ्त होती है, शर्मिंदगी होती है जब मैं ये देखता हूँ कि हमारे अपने लोग किस तरह की मसालें दे रहे हैं, किस तरह की बातें कर रहे हैं। हमारे अपने लोग ये कह रहे हैं कि जी वहाँ पर पहले 2 जलसे हो चुके हैं, वहाँ पर क्रिकेट खेली जाती है, वहाँ पर शादी ब्याह के फंक्शंस होते हैं, वहाँ पर जनाजे होते हैं और वहाँ पर पहले भी 2 जलसे हो चुके हैं। अब मुझे ये समझ नहीं आता, और बहुत से लोग तो ये भी कहते हैं कि देखें जी, मरियम नवाज़ का एक जलसा चर्च के अंदर भी हुआ है। अब मुझे ये समझ नहीं आती कि क्या इन गलतियों को बुनियाद बनाकर हम खुला छोड़ दें। आप ये कहना चाह रहे हैं कि चूंकि पहले ये हो चुका है तो अब होश करने की ज़रूरत नहीं है, अब भी ये चलने दें। क्या लॉजिक है इसमें, मुझे ये समझ नहीं आता। मुस्लिम लीग नून की नायब सदर मरियम नवाज की PTI पर तनकीद। एक बयान में कहा कि पूरे सियालकोट में चर्च के अलावा और कहीं जगह नहीं मिली। अपनी बेमकसद सियासत और फितनाबाजी कहीं और जाकर करो। पाकिस्तान में बसने वाली तमाम अक़लियतों के हुकूक का तहफ़्फ़ुज़ हुकूमत की अव्वलीन जिम्मेदारी है। चर्च के ग्राउंड में जलसा उनकी इबादतगाह की तौहीन है। जलसा करना तुम्हारा हक है, मजहबी जज्बात को ठेस पहुंचाने की इजाजत नहीं होगी। कई रोज से मसीही बिरादरी ने इस बात पर एहतजाज भी किया।
کیا ہم یہ نہیں سمجھ سکتے کہ جو غلطیاں ماضی میں ہوئی ہیں یہ ایک ایسا قدم ہے جس نے ان غلطیوں کو درستی کی راہ پر گامزن کر دیا ہے؟ ہمارے سیاسی لیڈر وہ بھی اپنی اپنی پارٹی کو سپورٹ کر رہے ہیں. کیا کبھی ہم ان پولیٹیشنز کو، ان سیاستدانوں کو چھوڑ کر اپنی قوم کو بھی سپورٹ کریں گے؟ میں سمجھتا ہوں ذاتی یہ میری رائے ہے اور آپ کو اختلاف کرنے کا پورا حق ہے. اگر میں یہ سمجھتا ہوں کہ جگہ کوئی بھی مقدس نہیں ہوتی، یہ جگہ مختص کی گئی ہے مسیحی کمیونٹی کے لیے، کنونشنز کے لیے، عبادات کے لیے، اور شادی بیاہ کے فنکشن بھی ہماری رفاقت و شراکت کا ایک حصہ ہیں، جنازے بھی حصہ ہے. اگر لڑکے وہاں پر کرکٹ کھیلتے ہیں تو بھی یہ ایک مثبت قدم ہے، اس میں کوئی برائی نہیں ہے. ہاں، کچھ لوگ اور بنیاد بنا رہے ہیں کہ جی وہاں پر شراب نوشی ہوتی ہے، ڈانس وغیرہ ہوتے ہیں. یہ ایک ایسی بات ہے جو جس کی اطلاع نہیں دی جاتی. کبھی جب انتظامیہ سے یہ لیا جاتا تو ان کو یہ نہیں بتایا جاتا بلکہ ان کو شادی کے لیے کہا جاتا ہے. تو یہ غلطی لوگوں کی ہے، نہ کہ انتظامیہ کی. اب انتظامیہ کا کوئی بندہ وہاں پر آپ کی پرائیویٹ محفل میں بیٹھ کے آپ کے اوپر بڑا بھائی بن کے آپ کی نگرانی نہیں کر سکتا. اگر آپ خود بطور مسیحی ان چیزوں کو پروموٹ کرتے ہیں، ان چیزوں کا حصہ بنتے ہیں، تو یہ آپ کی غلطی ہے. آپ کو چاہیے کہ اس جگہ کے اس تقدس کو برقرار رکھیں، نہ کہ آپ یہ چاہیں کہ کوئی جانوروں کی طرح آپ کو انسٹرکشنز دے، کوئی جانوروں کی طرح ایک ڈنڈا لے کے آپ کے اوپر کھڑا ہو. بڑی عجیب بات ہے. کیا کہوں اس موضوع پر؟ آپ مجھے اپنی رائے سے ضرور نوازیے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ آج پھر ہم اسی مقام پر کھڑے ہیں، نہ ہم میں اتفاق نہ اتحاد، بلکہ آج پھر ہم اپنی سیاست لے کر بیٹھے ہیں. اور ہماری سیاست ہے کیا؟ صرف ہم کسی اکثریت کے ممبر کے ٹاؤٹ بن کر رہ جاتے ہیں، اس کی چارپائی کی پیندوں پر بیٹھنے والے بن کے رہ جاتے ہیں. ہماری کوئی شناخت نہیں ہے. خدا را ایک جھنڈے تلے جمع ہوئیے. جو چھوٹی چھوٹی سیاسی پارٹیاں بنی ہیں، آپ ان کو ایک یا دو پارٹیوں میں بدلیے، اتحاد کیجئے اور پھر اپنے مطالبات سامنے رکھیے. اور یہاں پر برسبیل تذکرہ میں یہ بھی عرض کرتا چلا جاؤں کہ جب آپ سیاسی پارٹی بناتے ہیں تو اپنے بزرگوں کے نام پر نام رکھنے کی کوشش مت کریں. جیسے ملت مسیحا پارٹی ہے، تو جب آپ یا صلیب کا نشان بناتے ہیں، جب آپ اس کے پیمفلیٹس یا ان کے اشتہار چھاپیں گے، وہاں پر کراس بنائیں گے، وہاں پر اپنے بزرگوں کا نام لکھیں گے اور وہی بعد میں پیروں کے نیچے آئیں گے. میری درخواست ہے کہ جب آپ نام رکھتے ہیں تو ایک جنرل سا نام رکھیے. صدائے اقلیتی پارٹی یا وائس فار مائنورٹیز، اس طرح کے نام رکھیے اور اس کو آپ بند مت کیجئے، لمیٹڈ مت کیجئے، بلکہ پوری اقلیت کے لیے کیجئے. اور اس طرح کے نام رکھیے کہ دوسری اقلیتیں بھی آپ کے ساتھ جڑ سکیں. اور آج یہ وقت ہے کہ تمام اقلیتوں کو متحد ہونا پڑے گا. اگر نہیں ہوں گے تو پھر نتیجہ آپ کے سامنے ہے. جو کچھ پاکستان میں آپ کے ساتھ ہو رہا ہے وہ اسی شد و مد سے ہوتا رہے گا اور آپ سہتے رہیں گے. کاش کہ آج ہم جاگیں اور متحد ہو کر اپنے حقوق کی جنگ لڑیں. خدا بھی ان کی مدد کرتا ہے جو اپنی مدد آپ کرتے ہیں. آپ کی توجہ کے لیے بہت بہت شکریہ. گاڈ بلیس یو.